अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद मलिक, चीफ एडिटर ऑफ द न्यूज़ लार्क। इस प्रेस क्लब प्रोग्राम के साथ थोड़ा सा मैं इंट्रोडक्शन करवाना चाह रहा हूं। आज हमारे इस प्रोग्राम के हवाले से मेरे साथ जनाब साहबजादा सलमान साहब, जो किसी तारीफ़ का मोहताज नहीं, ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं द लीडर इंग्लिश न्यूज़पेपर कराची के। मेरे साथ बहुत ही मशहूर और मारूफ शख्सियत जनाब साजिद अजीज़ साहब, जो कि एडिटर भी हैं बिज़नेस वर्ल्ड कम्युनिकेटर मैगज़ीन के, और बहुत ही सीनियर जर्नलिस्टों में इनको शुमार होता है। और मेरे साथ जनाब हलीम सर्रा साहब तशरीफ़ रखते हैं, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और उनके साथ जनाब जहांगीर सैयद साहब, सीनियर जर्नलिस्ट तशरीफ़ रखते हैं। हमारा आज के प्रोग्राम का मौजू है पास्ट गवर्नमेंट की कुछ कारकर्दगियाँ, उनकी परफॉर्मेंस, और जो प्रेजेंट इस वक्त जो बरसर इक़्तिदार जो हुकूमत है, उसकी जो इस वक्त प्लानिंग हो रही है, उस हवाले से हम लोग, जो हमारे जो सीनियर सहाफ़ी, सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ बैठे हुए हैं, उनसे कुछ जो हम इसके ऊपर इज़हार ख़याल करेंगे। तो जनाब सलमान साहब, आप क्या आपकी क्या नज़र कहती है आज के जो पास हमारी हुकूमत है, जो कि वो डिलीवर नहीं कर सकी अपने जो भी उनके कमिटमेंट्स थे, उनके जो भी जो चीज़ें थी, तो आप क्या समझते हैं उनकी जो ये जो डाउनफॉल हुआ है, उसकी मेजर क्या, आप क्या समझते हैं इसके पीछे क्या है? बैकफॉल की वजह है वो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से है। उसमें एडमिनिस्ट्रेशन का फुकदान था, जिसकी वजह से जिस इदारे को भी उठाएंगे वहाँ पर मुल्क को और इस कौम को बदतरीन तकलीफ़ और नुकसान उठाना पड़ा। और जहाँ तक रही बात कोई कंस्ट्रक्टिव, तो जितनी भी कंस्ट्रक्टिव बातें हुई हैं पिछली गवर्नमेंट के अंदर, वो सिर्फ कागज़ी हैं, कोई अमल में नहीं आई। अगर आप कहते हैं कि जी ये फ़लाँ एक चीज़ या दो चीज़ें या तीन चीज़ें अमल में आ गई, तो ये 100 में से 2, 3, 4, 5% रेशो कोई मायने नहीं रखता। बल्कि जो पिछली गवर्नमेंट खसारा दे के जा रही है, वो सबसे बड़ा चैलेंज होगा नई आने वाली गवर्नमेंट के लिए। ख़ास तौर से लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, वो है। उसके बाद आपका दूसरा मसला पानी बिजली का है, पावर का है। वो बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं जो नई गवर्नमेंट के लिए छोड़ के जा रही है। और नई गवर्नमेंट से जो एक्सपेक्टेशन, जिस वादे पे वो आई है, वो सबसे बड़ा पहले जो उन्होंने सबसे बड़े वादे किए हैं, सबसे पहले वो एनर्जी सेक्टर को बेहतर करने के किए। लोगों का एक्सपेक्टेशन उस नई गवर्नमेंट से शुरू में सिर्फ इतना ही होगा कि जितना उन्होंने कहा है कि हम ये एनर्जी को यानी कंजर्व करेंगे, इसको हम इन्हांस करेंगे, आपकी बिजली का जो बैकफॉल है, वो शॉर्टफॉल है, वो हम दूर करेंगे, और फिर हम जो महंगाई के जिन पे काबू पाएंगे। महंगाई के जिन पे जब ही काबू पाएंगे जब आपका एडमिनिस्ट्रेटिव वो बेहतर होगा। साजिद साहब इसके हवाले से ज़्यादा बेहतर बता सकेंगे। मैं ये अभी हम लोगों ने जो आपने जो अपना जो रोशनी डाली, वो हमारी पास्ट हुकूमत पे, हम लोग आगे भी आएंगे कि ये जो नई हुकूमत ने जो टेक ओवर लिया है, और जो लोगों की एक्सपेक्टेशंस हैं, तो किस तरह फुलफिल हो सकती हैं। वो ऐसा क्या करें कि जो पुरानी हुकूमत जो है वो जो डाउनफॉल की तरफ गई है, तो ये ना जाए, तो ऐसे क्या इक़दाम उठाने चाहिए। तो वो एक बात है, लेकिन ये मैं बाद में आऊँगा। ज़रा साजिद साहब, आप इस पर कुछ रोशनी डालेंगे प्लीज़। देखिए, पाकिस्तान का एक ही मसला है, बैड गवर्नेंस। गुड गवर्नेंस आ जाएगी, पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। पाकिस्तान वो कंट्री है जिसके पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, ना नेचुरल रिसोर्सेज की कमी है, ना आपकी ज़मीन ऐसी है कि जो आपको खिला ना सके। ये मुल्क वो है जो हमेशा ही सरप्लस गंदम पैदा करता आया है। तो पिछली हुकूमत ने जो कुछ भी परफॉर्मेंस दी वो बैड गवर्नेंस थी।
انہوں نے کچھ بھی پرفارمنس کر کے نہیں دی. پبلک کی طرف ان کا کوئی دھیان ہی نہیں تھا. حکومت کو چلانے کا ان کا کوئی ارادہ ہی نہیں تھا. یوں لگتا تھا کہ وہ بالکل دنیا مافیا سے بالکل لا تعلق ہے. ان کا کام صرف لوٹ مار کرنا ہے. وہ کر کے چلے گئے. تو اس کی بنیاد پر اب جو نئی حکومت آئی ہے یا آئے گی, چاہے وہ نواز شریف کی ہو یا کوئی بھی حکومت ہو, جب وہ زیرو سے سٹارٹ لے گی تو اگر وہ 5% 10% بھی پرفارم کرے گی تو لامحالہ وہ بہتر پرفارم کرے گی. لیکن پچھلی پرفارمنس کی بنیاد پہ جب آپ دیکھتے ہیں تو معمولی سی پرفارمنس بہت زیادہ پرفارمنس معلوم ہوگی. تو سیدھی سی بات یہ ہے کہ نئی حکومت جو آنے والی حکومت ہے اس کو وہ تمام میجرز تو فوراً لے لینے چاہیے کہ جن میں بہت زیادہ فائنینشیل میٹرز انوالو نہیں ہیں. یعنی کہ گڈ گورننس کا مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے تو لا اینڈ آرڈر پہ توجہ دیں. اس میں کون سے بجٹس انوالو ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ کو اپنے ایڈمنسٹریٹو میٹرز جو ہیں اپنے ایڈمنسٹریشن کو ٹھیک کرنا ہے. نمبر 2 انرجی کرائسس ہے. آپ کا سب سے بڑا اس وقت پرابلم پبلک کا جو ہے وہ انرجی کرائسس. سر فرسٹ پرائرٹی پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو نئی حکومت آئی جو انہوں نے ٹیک اوور کیا وہ کوئی ایسی کیا اس کا پہلا اسٹاپ وہ کیا ہے؟ پبلک کو چاہیے امیجیٹ ریلیف. اس کے لیے پنجاب جو آپ کی آبادی کا 62% ہے, 64% ہے, اس کا اس وقت سب سے بڑا پرابلم بجلی ہے, لوڈ شیڈنگ. اگر آپ اس میں جاتے ہیں, فیکٹس اینڈ فگرز میں جاتے ہیں, تو پاکستان جتنی بجلی پاکستان کو ریکوائر ہے اتنی بجلی پاکستان کے پاس کیپیسٹی ہے پروڈیوس کرنے کی. پرابلم تو سچ کچھ بھی نہیں ہے. تو پھر پرابلم کیوں ہے کہ اتنی 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے؟ وہ صرف گورننس اور پرسنل انٹرسٹ. اس کے علاوہ جو لوگ حکومت میں ہیں, جو رولرز ہیں, ان کے اپنے کچھ ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں. اس لیے یہ پرابلم چل رہا ہے. فوری طور پہ فوری ریلیف دے سکتے ہیں. سب سے پہلے تو اگر مینجمنٹ ٹھیک کر لیں, لوڈ مینجمنٹ ٹھیک کر لیں بجلی کا, تو آپ 50% لوڈ شیڈنگ تو ویسے ہی ختم ہو جائے گی. آپ کی ٹوٹل جو ریکوائرمنٹ ہے بجلی کی وہ اس وقت 22 سے 23,000 میگا واٹ ہے, جبکہ آپ کی جو پروڈکشن کیپیسٹی وہ بھی اتنی ہی ہے. جبکہ نئے جو پلانٹس لگ رہے ہیں, نئے جو پروجیکٹس آ رہے ہیں, اگر وہ امپلیمنٹ ہو جائیں سال سے 1 سال 2 سال کے اندر, میرے خیال میں کسی پروجیکٹ کو امپلیمنٹ ہونے میں 1 سال بہت ہوتا ہے. تو سر یہ آئی پی پی کا کیا رول ہے اس میں؟ بے نظیر کے دور میں جب یہ آئی پی پی آئے تھے اور انہوں نے آ کے جو فرنس آئل کا اور اس میں جو سرکولر ڈیٹ میں جو پھنس کے آپ رہ گئے, اس کی وجہ سے یہ آئی پی پیز کا اتنا بڑا ایشو آ گیا کہ اس کی وجہ سے آپ ایک پوری قوم جو ہے وہ ایک جال میں پھنس کے رہ گئی ہے. فرنس آئل پہ چلنے والے پلانٹس لگے ہوئے ہیں, آئی پی پیز چلا رہے ہیں. ان کو پیسے آپ دے دیتے ہیں تو وہ بجلی پروڈیوس کر دیتے ہیں. پیسے ختم ہو جاتے ہیں, بجلی بنانا بند کر دیتے ہیں. اس بات سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جب الیکشن کے دنوں میں 10 تاریخ سے لے کے 13 تاریخ تک کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوئی, پورے پاکستان میں نہیں ہوئی, یہ بجلی کہاں سے آئی ہے؟ یہ آئی پی پیز کو پیسہ دیا گیا, ان کو پیسے ایڈوانس کیے گئے, انہوں نے بجلی بنا کے دی, آپ نے لوڈ شیڈنگ ختم کر دی. میرے ذہن میں ایک خیال آ رہا ہے جہانگیر صاحب, مجھے یہ بتائیے کہ یہ چائنا, انڈیا, لوگ کہتے ہیں کہ اس وقت چیپسٹ جو ہے وہ بجلی جو ہے وہ حاصل کرنے کا ذریعہ وہ ہے پانی. تو یہ لوگ ڈیمس کیوں نہیں بناتے سر؟ مطلب میں صرف عام پبلک کو بتانا چاہ رہا ہوں آپ کی ماہرانہ رائے کی سے کہ یہ لوگ ڈیمس پہ لوگ اپنی ذاتیات پہ آ جاتے ہیں کہ بھائی ہماری لاشوں پہ سے ہوگا, یہ ہوگا, وہ ہوگا. مجھے یہ بتائیے کہ جب آپ کے پاس پانی بھی, لوگ کہتے ہیں پاکستان میں پانی نہیں ہے, کون کہتا ہے پانی نہیں ہے؟ آپ کا 20,000 میگا فٹ پانی آپ کا سمندر کے اندر ضائع ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. آپ کو ضرورت 6 سے 8,000 جو ہے میگا فٹ کی ہے. تو یہ پانی وہاں سے آپ یوز کیوں نہیں کرتے کہ ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہے سر؟ اور یہ پریزنٹ حکومت کے بارے میں جو ساجد صاحب نے اور علیم صاحب نے جو روشنی لی, کائنڈلی اس پہ کچھ دیکھیں. پہلے دیکھنا چاہیے کہ ہماری سوسائٹی کا اسٹرکچر کیا ہے. ٹھیک. ہماری سوسائٹی آزاد سوسائٹی نہیں ہے. پہلے اس میں وڈیرا جاگیردار لوگ تھے. صحیح. اب اس میں جو حصے دار ہیں, جو
स्टेक होल्डर है वो काफ़ी बढ़ गए। सही। वो जागीरदारी निज़ाम जो है शहरों में भी आ गया। अच्छा। अब उसी अंदाज में जो है वो ऑक्युपाइड करके पीपल को चलते हैं। सही। अच्छा, वो जागीरदारी निज़ाम इस्टेब्लिशमेंट में इधर से उधर, अभी वो पहले सिर्फ ज़राअत का काम करते हैं, अब वो डिप्टी कमिश्नर बनना पसंद करते हैं, टैक्सेशन में जाना पसंद करते हैं, पूरा एक जाल उन्होंने बुन रखा है। सही। ठीक है। सही। अब जब आप कोई कौम आज़ाद हो ना, सही। तो उनके मफादात को हमेशा तरजीह दी जाती है जिनके कब्जे में ये सब कुछ वसाइल हों। सही। उनके सही। मफादात ही इस तरह के बजा, हैं बजा। कि वो अपने अपने इलाकों को देखें, सही। वहाँ जो है अपने अपने हिस्सों से अपने अपने उनके मुकाबले रहते हैं। सही। उनके मुकाबले रहते हैं कि उनकी ज़मीन कितनी सरसब्ज़ है, उसकी कितनी आमदनी हो रही है। सही। सबसे जब तक कि ये आज़ादी हमें हासिल नहीं होगी, यहाँ डैम नहीं बनाने दिए जाएंगे। अगर डैम वहाँ बनता है तो कहीं और से आवाज़ उठती है। बिल्कुल सही। और उसकी आज तक ये नहीं मालूम हुआ, साइंटिफिक लेवल पे ये तय नहीं हुआ, किसी बाहर से तय करवा लेते कि हमारे मुफाद में काला डैम है या नहीं है। अगर हमें एक दूसरे पर एतबार नहीं है तो आप जो है आप हैक कोर्ट में तो चल जा सकते सही। हैं, आप दूसरे फैसले ले, अरे किसी और से पूछवा लो कि हमारे मुफाद में क्या है। अगर बड़े नहीं बना सकते, छोटे डैम्स बना बिल्कुल बना सकते सर, चाइना में यही है सर, चाइना इंडिया में ये है जी, बिल्कुल। कि हम मेंटली तौर पे आज़ादी कहाँ है। सही। बिल्कुल सही। अब आप ये देखें, जब बेनज़ीर के एसेसिनेशन हुआ जी बिल्कुल। तो इस मुल्क को ऐसा लगा कि ये टाइटैनिक हो गया। बिल्कुल बिल्कुल। जिसके हाथ में जो भी मुफाद आया, सही। चीज़ आई, उसने उस पर कब्जा जमा के लूटना चाहा। ठीक है। सही। और वो लूट मार इतनी ज़्यादा बढ़ी कि 5 साल तक इसकी कोई मिसाल नहीं है। कोई समझे कि ख़त्म हो गया, बस अब कुछ रहा नहीं, ना लीडरशिप है इनके पास, और गूंगे बहरे किस्म के जो है लीडर आ गए। 3 किस्म के लोग होते हैं, एक पेट से सोचते हैं, जी बिल्कुल, एक सीने से सोचते हैं, एक जहन से सोचते हैं। दानिश्वरों का इक़्तिदार पे रहना बहुत ज़रूरी होता है। सही। अब हर तबका पेट से सोच रहा है, जहन से सोचने वाला जिसको हुकूमत चलानी होती है, जिसको लोगों को चलाना होता है, वो भी बेचारे पेट से सोच रहा है। ठीक है। अब आप ये देखें कि एक सरकारी आदमी जो इस तबके से ताल्लुक़ रखता है जिसे अवाम ने मुंतखब किया हो, और उसको कोई तोहफा दे तो वो जमा करवाना पड़ता है। वैसे आपने और बड़ी गहराई में बात की है, 3 जो मिसालें दी हैं, जी, कुछ पेट से 5 सोचते हैं। तो अब हर शख्स जो है जी। वो यहाँ से सोच रहा है, उसका दिमाग यहाँ लगा हुआ है सही। कि यार इसको किस तरह कौन सी चीज़ आ जाए। आप रहमान मलिक की कल की स्टोरी पढ़ें, आपको हैरान हो, जो उसकी पुरतायुश जिंदगी है, तो हैरानी होगी कि वो तो मज़े में तकलीफ में, तो हमें तो अब क्या है। ये दूसरा सवाल ये उठा था कि एक तो कि अब पहले तो ये हो जाती है दीवार ब्लैक, राइट, लूट मार से बिल्कुल सब ठीक है। फिर एक साहब आते हैं, सही, वो जो है वाइट वॉश लेके आते हैं, वो सही। कहते हैं भाई सब साफ कर रहा हूँ मैं। सही। ओ जनाब, उन्होंने चमका चमको के जो है दिखा दिया एक मंजर, ठीक है ना। लेकिन किसी दानिश्वर का कौल ये है कि एक ही अमल से सही। नतीजा एक ही आएगा। सही। आप उसको जितनी रिपीटेडली दोहराते रहें, कोई दूसरा नतीजा नहीं आएगा। सही सही। तो सही। ये जो अगर वाइट वॉश से अगर चीज़ें सुधरने लगे, पायदार और ड्यूरेबल होने लगे, बज़ाहिर खुशनुमा तो नज़र आ सकती है, बेहतर नहीं हो सकती, वैसे कोई इक़दाम नहीं हो रहे। सही। अभी देखें, इस हुकूमत ने बड़ी पारसा बड़े अच्छे नाम के साथ ही आ रही है, इसने क्या किया कि एक मिनी बजट का पोर्शन दे दिया, ठीक है, कि जनाब मिनी बजट गंदा गंदा तो आप अपने सर ले लें, सही। कुछ मरात हम दे देंगे 3 महीने सही, बाद, बिल्कुल सही। नंबर हमारे बन जाएंगे सही। और बदनाम आप हो जाए। ये बददियानती है। आप जिम्मेदारी लें, आप चैलेंज कबूल करें। आप ये देखिए, आप 5 साल तक आपने नहीं सोचा। सही बात, सही अब बात। गर्दिशी कर्जे जो है, आप कहते हैं कि हम उतारेंगे, और ये इनकी गलत पॉलिसी क्या गर्दिशी कर्जे पंजाब में नहीं है? सही सही। क्या उन्होंने क्लियर कर दिए हैं सही सही। कि क्लीन स्लेट है? सही। क्लीन स्लेट नहीं है उनकी, सही बिल्कुल। दामन उनका भी जहांगीर साहब, दागदार है। आप ऐसे किस कर- उम्मीद पे बात कर रहे हैं? जहांगीर साहब, आपको sorry, क्रिटिसाइज रखनी होगी, जहांगीर आपको साहब- नजर रखनी होगी, तब हालात सुधरेंगे। बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं। जहांगीर साहब, प्रोड्यूसर साहब का टेलीफोन आ रहा है मेरे पास वापस, अभी हमें एक छोटा सा ब्रेक लेना है, और हम लोग यूं गए और यूं आए,
اور جی ہم ہمارا یہ سلسلہ وہیں سے جوڑیں گے جہاں سے منقطع ہوا ہے. تو شکریہ. ناظرین ہم لوگ یوں گئے اور یوں آئے. ناظرین ویلکم ٹو دا پریس کلب شو. ناظرین ہم نے جو ہماری بات کا جہاں سلسلہ منقطع ہوا تھا وہیں سے اس کا سلسلہ جوڑتے ہیں. اور میں جہانگیر صاحب کو ہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کچھ بتا رہے تھے, کچھ لاسٹ بریک پہ جانے سے پہلے کچھ جی آپ کچھ جا رہے تھے, تو وہ ذرا کائنڈلی. جہانگیر صاحب دوبارہ اسٹارٹ کریں. میں ان کی ایک بات پہ یہاں پر انہوں نے بتایا کہ جی کالا باغ ڈیم جو ہے وہ فارن ایکسپرٹ سے ویلویٹ کروا لیں. تو اس کر میں ان کے بتانا چاہ رہا ہوں کہ فارن ایکسپرٹس نے اس کو اسٹڈی کیا تھا اس پروجیکٹ کو, اور انہوں نے اتفاق کی بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ سندھ کے مفاد میں ہے, پنجاب سے زیادہ سندھ کے مفاد میں ہے کالا باغ ڈیم. دیکھیں نا انڈوز کیا ہے انہوں نے, اس کی توضیح کی کنٹینیو ہے. سر. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب آپ ڈیپ میں دیکھیں, جی کوئی ہم خیال تھا, کوئی بے خیال تھا, سارے بکھرے ہوئے جی تھے. بالکل بالکل بالکل. لیکن جب باسکٹ ہاتھ میں آئی جی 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 اور اس کے اندر کچھ فروٹس ان کو نظر آئے تو سارے ایک نظر ایک ہو آئے. گیا. بالکل صحیح بالکل صحیح بالکل صحیح. یہ کون سی تبدیلی ہے سر؟ کوئی تو قربانی نہیں. میں نے پڑھا تھا ایک جگہ پہ کہ چون لائی کو سن 50 میں یہ مرحلہ پیش آیا تھا, اچھا اور یہ جو جاگیردار تھے وہ اس کے بڑے قریب تھے, بڑے انفلوئنشل پیپل تھے. صحیح ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ ان پر ہاتھ ڈال سکے. صحیح. وہ 24 گھنٹے تک رات کو اپنے کوریڈور میں گھومتا رہا کہ میں کیا کروں. صحیح. پھر اس نے ایک آرڈر جاری کیا صحیح. کہ ان بڑے 100 لوگوں کو ہینگ کر دو. اچھا. آپ اس کو ہینگ کر دیا تو کون جو ہے وہ بچ گئی. آپ کچھ تو کریں. کچھ کون نہیں سی کر تبدیلی؟ باتوں سے کچھ نہیں ہوتا. آپ یہ بتا عملی دیں, طور پر آپ کچھ کریں. سب تصویریں کھنچواتے ہیں صحیح. کالی بھیڑوں کے ساتھ, صحیح. جن کو کل گالیاں بک رہے تھے, صحیح. ان کے ساتھ خود کہ تصویر وہ کھنچوا. آج ہماری پارٹی میں آ گیا. یہ صحیح. کون سی شرافت ہے سر؟ صحیح. یہ شر اور آفت ہے جو ساتھ چلتی ہے, اور یہ کیموفلاژڈ ہے جسے ہم شرافت کا نام دیتے ہیں. بجا فرما رہے ہیں, بجا یہ دھوکہ ہے. ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے, سر. شعور کی بیداری کی ضرورت ہے, بجا فرما اس رہے کی ہیں, بجا سطح بڑھانے کی ضرورت ہے. بجا فرما رہے ہمیں اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو یہ لوگ ہمیں بے انتہا لوٹیں گے. صحیح. یہ میٹھی میٹھی باتوں سے کہ جناب یہ سارا آپ بجٹ دیکھیں 1% بڑھا دیا, 1%. صحیح. سیلز ٹیکس 1% بڑھا دیا. سر ابھی تو بہت کچھ ہونا ہے. مطلب کئی چیزیں ایسی ہیں ساری گن تو بھائی آپ نے 3 مہینے میں سال بھر کا بجٹ 3 مہینے میں پیش کر دیا, اور ابھی 9 مہینے کا بجٹ وہ باقی. خود بھی پیش کریں گے. بالکل بالکل بالکل. اور اس میں تھوڑی تھوڑی جو ہے نا وہ چاشنی ڈالیں گے صحیح. جس سے ہمارا منہ کا ذائقہ چینج ہو. صحیح بالکل. یہ نیت کا فرق ہے سر. سر آپ ایک چھوٹا سا ہماری مطلب یہ کہ اپنے پبلک کی آگاہی کے لیے میں صرف ایک چھوٹا سا سوال کروں گا آپ سے کہ آپ کی جو ماہرانہ رائے ہے اس کے مطابق آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو کچھ ہوا چلیں اس وقت بھول جائیں, جو کچھ برا خواب سمجھ کے بھول جائیں. ٹھیک ہے. اب نئی حکومت آئی, نئی چیلنجوں کے ساتھ آئی ہے. ٹھیک ہے نا, لوگوں کی کچھ ایکسپیکٹیشن ہے ان سے. ٹھیک ہے. دیکھیں ہمارے مائنڈ سیٹ ہے, مائنڈ سیٹ میں آپ کی ٹھیک بات ہے. پوری سمجھ جی, گیا. جی. مائنڈ سیٹ ہے مٹی ڈالو. ٹھیک ہے. مٹی مردوں پر ڈلتی ہے, زندہ قوم ہے. سر دیکھیں نا اب جو ہو چکا نا, دیکھیں سر میری بات سنیے, میں کچھ اور پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ جو حکومت گئی اپنی نااہلی کی وجہ سے گئی نا بقول آپ کے, کہاں گئی سر؟ اس کا آرکیٹیکٹ تو دیکھیں آپ, جس کو جو چیز ملنی چاہیے تھی بجا فرما رہے ہیں. ابھی جو برسر اقتدار آئے ہیں, جو لوگوں کی امیدیں ہیں, جن لوگوں نے ووٹ دیے, آئی نا جو سیٹیں لے کر آئی نون لیگ, آپ مجھے یہ بتائیے کہ وہ ایسا 3 کام کیا کریں یا کون سے کام پرائورٹی پہ, جس طرح ساجد صاحب نے اپنی کچھ روشنی ڈالی اس کے اوپر, وہ ایسا کیا کریں کہ لوگ جو توقعات ہیں اپنے محلات سے نکل جائیں. اچھا یہ اپنی گاڑیاں چھوڑ دیں. میں یہاں پر ابھی مینشن کرنا چاہوں گا کہ یہ جو حکومت آئی ہے اتنے خوش قسمت لوگ ہیں یہ کہ اس پہ جتنا بھی رش کیا جائے کم ہے. ابھی سعودی عرب نے ایک آفر دی ہے, $15 بلین کا بیل آؤٹ پیکج دیا ہے, اس کی آفر کی ہے پاکستان کو ان کے آتے ہی, اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ 3 سال کی ڈیفرڈ پیمنٹ پہ
پاکستان کو پیٹرول دیں گے اور فرنس آئل دیں گے, 3 سال کے لیے ڈیفرڈ پیمنٹ پہ فرنس آئل دیں گے. چین نے بھی یہی آفر. جی ہاں, اتنا بڑا پیکیج آ گیا ہے کہ آپ اپنا انرجی پرابلم تو کر سکتے ہر ہیں, کسی پرابلم کے آپ دور کر سکتے ہیں. تو کیا ہوگا ہی جی ہاں, آپ کی ماہرہ اور میں اگر اس کے بعد بھی یہ کچھ پرفارم نہ کر سکے تو اس سے زیادہ بد نصیبی اور نااہلی کی بات کوئی نہیں ہوگی. اس کے بعد ان کو کم سے کم اس بات کا قطعی حق نہیں ہے کہ یہ آئندہ کبھی حکم میں آئے. نواز شریف صاحب نے تو 3 سے 6 مہینے کا ٹائم بھی دیا کہ میرے پہلے 3 یا 6 مہینوں میں میں پورا کر دوں. آپ ایک دیکھیے بتائیے. کلپ, ہم لوگ تو ٹی وی کے لوگ کلپنگ پہ جائے. آپ یہ اس جو سابقہ حکومت کی اس کی کلپس اٹھائیں, ان سے اچھی باتیں کرتے تھے, اس سے اچھی باتیں کرتے تھے. 2 سال بعد ایک کلپ سے 2008 کی ہے, ایک کلپ 2011 کی ہے, اس میں بالکل فرق نہیں ہے. سارے کے سارے باتیں وہی کہ ہم جو ہے وہ سادگی لا رہے ہیں. یہ جناب ہمارے نگراں وزیر اعظم ابھی ہمیں تسمے باندھنا سکھا رہے ہیں کہ تسمے باندھو گے تو تبدیلی آئے گی. بجا فرما رہے ہیں. یہ دیکھیں, ایک وزڈم چاہیے, وزڈم. سر دیکھیں, وزڈم لیس لوگ ہیں, اس کے لیے ہماری وزڈم کام آئے گی. آپ بیدار ہوں, آپ کوڑا رکھیں ان پر, تب ہوگا. ایسے لچکیلے باتوں سے کوئی تبدیلیاں آیا کرتی. بجا فرما رہے ہیں. عوام اور پبلک نے تو بہت کچھ سہا, بہت کچھ سہا, ٹھیک ہے نا. آپ کہتے ہیں کہاں گئے پرانے حکمران, کہاں گئے, لیکن دیکھیں اچھی امیدیں رکھنی چاہیے سر, اچھی امیدیں رکھنی چاہیے. نئی حکومت بہت اچھی بات ہے, ٹھیک ہے نا, بہت کچھ چینج ہوا ہے, ایسا نہ کہیں کہ آپٹیمسٹک ہونا, لیکن کھلی آنکھوں سے خواب دیکھتے رہنا دھوکہ ہے. اس لیے کہ آپ ایک اپاہج سے فٹ بال کا میچ کھلوانا چاہتے ہیں. بھائی یہ لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ آپ نے دیکھ لیا, اگر ٹوٹل ان کا جمع کرا تو 6 باریاں انہوں نے لیے. بالکل لیے, باری لیے, بالکل بجا فرمایا. اب ان سے آپ کہتے ہیں کہ جناب ہم پھر ہاتھ باندھ لیں, پھر نیت باندھ لیں. سر تو ارے بھائی ہمیں احتجاج جاری رکھنا ہوگا. اچھا, اب وہ غلطی نہیں کرنی ہوگی کہ لوگ جو ہے وہ آٹے کی لائنوں میں پس رہے ہیں, عورتیں مر رہی ہیں اور آپ رو رہے ہیں, جنازے اٹھا رہے ہیں. بجا فرما رہے ہیں, اب آپ کو رکھنا ہوگا. لیکن سر چیک اینڈ بیلنس رکھیں آپ. مقصد کہنے کا یہ کہ وہ آ گئے, برسر اقتدار تو آ گئے نا. اب ہمارا ملک اس قابل تو نہیں ہے کہ ہم لوگ احتجاج کر کے دوبارہ ری الیکشن کروائیں, یا جس طرح یہ جو آج کل کہنے کے تھم ایکسپیکٹیشنز کو چیک کریں, یہ دوسری چیزیں. لیکن اچھی ایکسپیکٹیشنز رکھنی چاہیے آپ کی, اچھی ایمبیشنز یہ ہے کہ خدا کرے کہ ہمارا ملک بہت ترقی کرے. بالکل بالکل. میں نانی اور دادی بن جاتا ہوں تو سر میں بڑی دعائیں دیتا ہوں, پوچھ رہا ہوں لیکن زمینی حقائق کی بنیاد پہ ہونا چاہیے. اس کے لیے سب سے پہلے اقدامات, ضروری اقدامات کیا ہیں, یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں. آپ کی ایکسپرٹیز, آپ کی ایکسپیرینس جو ہے, آپ سب سے پہلے ایک کوڑا ضرور ایسا ہونا چاہیے, وہ اسٹیبلشمنٹ کا کوڑا نہیں ہونا چاہیے, وہ عوام کا کوڑا ہونا چاہیے. بہت اچھی بات. ہاں, اور وہ اس طرح ہونا چاہیے کہ ان کے گریبانوں تک پہنچ سکے. صحیح. اگر آپ ان کو یہ خوف ہو کہ وہ جو ہے پراڈو سے نکل کے جو ہے ان کا احتساب ہو سکتا ہے, تب تو ہوگا. اور اگر آپ اور ہم جیسے دانشمندانہ گفتگو کرنے والے, شیریں کلام, خوش گفتار, اعلیٰ کردار لوگوں سے معاملہ نہیں بنے گا. اب یہ معاملہ بس بلاسٹ کی طرف ہے. ہمیں پھر میں کہہ رہا ہوں, بار بار ایک ہی لفظ کہہ رہا ہوں کہ بیدار ہونے کی ضرورت ہے. یہ سب سے بڑی. اگر میں مفروضہ باتیں کروں کہ ایک بات تو یہ ہے کہ تعلیم بہت ہو, مطلب میں نے 2 نسلیں تو نکال دی اس بس بھروسے پہ کہ اب دوسری نسل جو ہے نا میری, بس ہمارے پاس صرف 3-4 منٹ ہی ہیں, آپ لاسٹ کمنٹس دے دیں. اچھا, تاکہ میں باقی ساتھیوں سے بھی لاسٹ کمنٹس لے لوں. میں سمرائز کر دوں کہ جو بھی کچھ گفتگو ہے بھائی نے کی, آپ نے کی, اس سے کچھ ہوگا. میں تو بالکل دیکھیں, آج کے لب و لبان یہ تھا کہ آپٹیمسٹک ہو کے ہم کیوں نہ سوچیں. صحیح. ہم کو آپٹیمسٹک ہو کے سوچنا چاہیے. زندگی کی سب سے بنیادی چیز یہ آنکھیں ہیں, اور آنکھوں کے سامنے اللہ نے خوبصورتی رکھی ہے, اور اسی سے توانائی ملتی ہے. صحیح. یہ تو حقیقت ہے. ٹھیک ہے. لیکن ایک احتساب بھی ہے, ایک ضمیر بھی ہے, اس کا کوڑا ہمیں رہنا چاہیے. ٹھیک ہے. انہوں نے یہ بتایا, ہمارے بھائی نے, بڑے ہمارے استاد اور بہت سینئر جرنلسٹ ہیں, میں بڑی عزت کرتا ہوں کیونکہ ان کے کالم بھی آتے ہیں اور بڑا ویٹ ہے. تو اس میں سب سے اہم بات یہ تھی کہ جناب آپ دوسروں کے, اگر آپ دوسرے سے پوچھنا چاہتے ہیں تو دوسرے تو بتا چکے ہیں
کہ ہمیں دوسرے اپنا مفادات بتاتے ہیں صحیح کہ کالا باغ ڈیم سندھ کے مفاد میں. صحیح صحیح اب آپ بتائیے صحیح یہ کیا حلیم شرر صاحب تک بڑی بھاری بات یہ ہے صحیح. کہ تعلیم کے بغیر شعور کیسے بیدار ہوگا. صحیح صحیح صحیح. لیکن آپ کون سے ہوتا کہ انہوں نے ختم کر دی؟ نہیں بالکل نہیں, وہ جاری ہے, بالکل نہیں صحیح. کیے نا, صحیح نہ یہ کرنے کی امید ہے. آپ پھر آپٹیمسٹک ہو جائیں. صحیح. اللہ کرے کہ ہم چلے, اللہ آپٹیمسٹک ہو کے سوچیں, حسن کو دیکھیں, امیدوں کو دیکھیں, لیکن احتساب کا عمل جاری رکھیں. بہت اچھا ہے. آپ کی بات بھی جو ہے بڑی آپ نے وقی بات بس میں وہ جی. ان سبوں سے ہی ہمارے جتنے سینئر جرنلسٹ ہیں لاسٹ کمنٹ لے رہا تھا, تو بس آپ اپنی بات مکمل کر لیں تو میں ایک ایک سے تھوڑا, کیونکہ جی. ٹائم ہمارا ختم جی. ہونے لگا ہے. علیم صاحب لاسٹ کمنٹ دے دیں پلیز. خوش امیدی کے ساتھ جو ہے نا دانائی سے فیصلہ کرنا. جی. اور جو ہے جو بھی جب بھی جو ہے اہل علم کو جو ہے انہوں نے ساتھ لیا ہے جس دور میں وہاں پہ جو ہے اپنی تمام ناکامیوں پر انہوں نے قابو پایا. رائٹ. اور آج بھی غالباً جو ہے وہی طریقے کا استعمال کرتے ہم صحیح صاحب لاسٹ کمنٹ. جاوید صاحب, قوم نے 5 سال نام نہاد جمہوریت کے دھوکے میں بہت شدید نقصان اٹھایا اور ایک ایک دن انتہائی اضطراب اور شدید اذیت میں کاٹا انہوں نے اس قوم نے. اب اس کے پاس مزید 5 سال مزید دھوکہ کھانے کے لیے نہیں. نہیں, بالکل کیچ نہیں. لائن یہ ہے بالکل بہت ہی اعلیٰ بات, بہت ہی اعلیٰ بات, بہت ہی اعلیٰ. لاسٹ کمنٹ سلمان صاحب. اور بالکل میں ان کی بات کی تائید کروں گا کہ اب دھوکہ, اور جہاں تک الیکشن میں کوئی تبدیلی آئی ہے, الیکشن سے تبدیلی آئی ہے, کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. وہی کے وہی چہرے ہیں, وہی ہو رہا ہے جو ماضی میں ہوتا آیا ہے. وہی لوگ اس جیتنے والے کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں جو کل ایک دوسرے کا دست و گرے باندھتے, گالیاں دیتے تھے, وہی موجود ہیں. بات میری وہیں پر آتی ہے. اس ساری چیزوں کا لب لباب یہ ہے کہ ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے جب تک ایڈمنسٹریشن صحیح نہیں ہوگی, کسی ادارے کو آپ پکڑ ہی نہیں سکتے. کسی بھی ادارے کو یا کسی بھی جاگیردار یا پولیٹیشین یا کسی کا آپ حساب نہیں لے سکتے. ایکسپیکٹیشن یہ ہے کم از کم نواز شریف صاحب سے کہ جو انہوں نے اتنے بڑے بڑے بلد و بانگ آواز کے اندر دعوے کیے کہ میں احتساب کروں گا. کل ہی وہ زرداری صاحب کے ساتھ بیٹھے تھے غالباً, اور وہ ان کو مبارکباد دینے آئے ہوئے تھے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ اپنے یہ وعدے پورے کر دیں کہ جن کا احتساب کرنا ہے, چاہے وہ ان کے اپنے کیوں نہ ہو, اور جو ان میں شامل ہو رہے ہیں ان ایلیمنٹس کو دور کر دیں خود, تو شاید پبلک ان پہ مزید اعتبار کر سکے. ورنہ پھر وہی کہ ذرا نواز شریف کی حکومت زیادہ سے زیادہ 2 سے 2.5 سال رہی ہے ہمیشہ, پھر وہی حالات ہوں گے اور پھر معاملہ. ناظرین, آپ نے ہمارے جتنے سینئر جرنلسٹ جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, بہت بڑے بڑے نام, سلمان صاحب, ساجد عزیز صاحب, علیم صاحب اور جہانگیر صاحب, ان کے آپ نے ویوز سنے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ قوم کو مایوس نہیں ہونا چاہیے, اور جو ہوا اس کو ایک برے خواب کے مانند بھول جانا چاہیے. اچھے کی امید رکھنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو وعدے جو اس وقت برسر اقتدار نون لیگ انہوں نے کیے ہیں اور جس طرح کی کوششیں کر رہے ہیں, جو ان کے پاس ریسورسز ہیں, میں سمجھتا ہوں اگر وہ سچے نیت اور سچے خلوص سے اگر وہ کریں تو اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارا ملک ایک دن بہت ہی ترقی کی طرف ہوگا. ناظرین, ایک اور بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے, تو ہم جس طرح پہلے یوں گئے تھے یوں آئے, پھر جا رہے ہیں اور پھر یوں آ رہے ہیں. ناظرین, ویلکم ٹو دا بریک. سلمان صاحب, مجھے ذرا اپنی جو ماہرانہ رائے ہے اس کے مطابق مجھے بتائیے کہ جو پاسٹ پی پی کی حکومت رہی ہے, اس کی میجر وجہ جو ہے وہ ڈاؤن فال ہونے کی کیا ہے؟ اس پی پی حکومت کی میجر فال بیک جو تھی وہ میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ ایڈمنسٹریٹو فال بیک تھی. جن لوگوں کو جو پوسٹ دی گئی تھی دے ور ناٹ ایلیجیبل فار دیٹ, اور ان لوگوں نے وہ لکیر کے فقیر والی حکمت عملی رکھی جس کی وجہ سے ہر ادارے کے اندر بدترین تباہی آئی اور مالی نقصان ہوا. آپ یوں ہی سمجھ لیجئے کہ اس دور حکومت میں جو جہاں پر آیا اس نے گوشت ملازمین اتنے داخل کر لیے کہ وہ 45,000 سے تجاوز کر گئے تھے گوشت ملازمین.
गोश्त मुलाजमीन यहाँ तक पहुँच गए थे कि 45,000 से तजावुज़ कर गए थे इस मुल्क के अंदर, जिनका ऐसे कोई वजूद ही बहुत नहीं सारी था। मिसालें मौजूद हैं। और मैं इदारों की बात कर रहा हूँ कि जहाँ पर जिन इदारों में किया गया और फिर उन इदारों में जो बदनज़मी फैली वो किस तरह की थी कि हर इदारा अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहा था, जिससे लोगों में इंतहाई इश्तियाल और नफ़रत की जिसने बुनियाद डाली लोगों के दिलों में नफ़रत की, जिसका नतीजा ये हुआ कि जब ये इलेक्शन हुए तो पीपल्स पार्टी को ये यानी फेस करने पड़े और उनको पूरे मुल्क में सिवाय सिंध के बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा, जिसके हवाले से जरदारी सिंध के अलावा। तो इनका मतलब ये नारा जो रोटी कपड़ा मकान के नारे पे और ये भुट्टो साहब के नारे पे जब आए थे वो डिलीवर नहीं किया। जिस नारे का इन्होंने जिस नारे पे इन्होंने वोट लिए, आज तक वही नारे के ज़रिए इन्होंने गरीबों से रोटी कपड़ा मकान तीनों चीज़ें छीनी है। इसका दी नहीं है। राइट, इनका इन्हें भी बड़ा एहसास है, सही सर, इनको इसका भी इन्हें भी एहसास है कि हमने कुछ नहीं किया। इसका एतराफ़ गैर महसूस तौर पे मालूम है कैसे करते हैं वो, तो या तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कारकर्दगी दिखाते हैं या बेनज़ीर की। अरे बीच की कहानी कहाँ गई है? सही बिल्कुल। इसके लिए उनको मालूम है कि भाई पिछले पे हुकूमत मिली है, आज तो कुछ है ही नहीं बताने को। जहांगीर साहब, अब वो बच्चे को खड़ा कर देते हैं बेचारे को। अब वो कहते हैं भाई जब बड़ा होगा तो देख लेंगे। यहाँ तो ये है कि नर्सरी के लोग जो है वो जो है प्रोफेसर बन जाएंगे, हमारे उपरा होंगे। सही। ये बस अलग ही मेरे एक दोस्त हैं, बड़े अच्छे एंकर है, बहुत बड़ा नाम है उनका। वो अक्सर कहते हैं मेरा मासूमाना सवाल है, तो मेरा भी एक छोटा सा मासूमाना सवाल है। मासूमाना सवाल से दानिशमंदाना जवाब मिलता है। अच्छा, तो यार यही समझ ले मेरा मासूम सवाल है कि ये देखें कि अगर पीपल्स पार्टी जो कि पिछली हुकूमत रही है, राइट, वो डिलीवर नहीं कर सकी तो उसको डेफिनेटली अब हमने रिजेक्ट किया। पंजाब सिंध में डेफिनेट रिजेक्ट नहीं किया। अच्छा। पूरा एक पोर्शन उसके पास है सर, बिल्कुल सिर्फ सिनारियो बदला है। अब वो है पहले पंजाब में उनका था, अब ये सिंध में। पहले तो पर पाकिस्तान में था ना। हाँ नहीं, एक चीज उनको है उसी तनासब से तो जो है मैं कह रहा हूँ कि ये 100% देखें जिस तरह स्विप हुई है पंजाब से या KPP से, बलूचिस्तान से। मुझे ये बताइए कि सिंध में क्या सिंध के लोगों ने पट्टियाँ बांधी हुई है? उन्होंने फिर क्यों, जबकि उनको जब रोटी कपड़े मकान के नारे पे आए और वो उनको नहीं मिला, ना कपड़ा मिला, ना सर छुपाने के लिए छत मिली बकौल आपके, तो ये हमारे फिर इनको इकोनॉमिक्स बताएंगे कि यहाँ से सब्सिडी उठा के समझे हम, और ये जो जागीरदार हैं उनको कितनी सब्सिडी दी गई कि उन्होंने गंदम के ढेर लगा दिए। शुगर इतनी बनाई कि जनाब वो उनके काबू से बाहर हो रही है। इसलिए उनको नवाजा गया, उनको मालूम था कि ये काम आएंगे। पहले वोटर खरीदे जाते थे, अब वडेरे खरीदे जाते, अब डायरेक्ट वडीरे। उन्होंने कहा भाई नहीं, खुदा फरोशी बेकार है। अब तो जो है ना बल्क क्वांटिटी में जो है ना उठा लो, एक को किसी वडेरे को उठा लो, आपको 1 लाख लोग मिल जाएंगे। बिल्कुल बजा फरमा, तो इस तरह उन्होंने किया। कौन सी कमाल की बात? मैं साजिद साहब जो माशाल्लाह बहुत ही गहरी जो है वो नज़र रखते हैं, और साजिद अजीज साहब से मैं ये सवाल सर यही वाला रिपीट करना चाहूँगा, ज़रा अपनी माहिराना राय से नवाजें कि जब PP ने सिंध के अंदर जिस तरह पंजाब में या दूसरे जो तो में डिलीवर नहीं किया, राइट, तो लोगों ने उसको डेफिनेटली उनको रिस्पॉन्स दिया, राइट, अपनी नाराज़गी का इज़हार उसने वोट के ज़रिए दिया। तो ये चीज़ सिंध में क्यों नहीं हुई? सिंध वाले क्या पट्टी बांध के बैठे हुए थे सर? देखिए जावेद साहब, बात ये मैंने पर्सनल विजिट किया, वहाँ लोग बस तन ढापने के लिए कपड़ा नहीं है, शुभ के बुरा भला कहते थे, वोट डाल के बैठ गए अपने आनी या शहादत पे। ये मुझे जवाब बिल्कुल ऑब्वियस बात है कि आपका वोट जो है बाई फोर्स हाईजैक हुआ है। पब्लिक ओपिनियन जो है वो हाईजैक्ड है हमारे मुल्क में, चाहे वो शहरी इलाका हो चाहे वो देही इलाका हो। आप ये देखिए कि अभी जब पिछले साल सैलाब आए थे सिंध में, तो हमने वहाँ सिंध में गए, हमने जाके वहाँ सर्वे किया वगैरह, हमने देखा वहाँ लोगों से जो पानी में डूबे हुए थे लोग, जिनके पास ना खाने को था ना पीने को पानी था, उनके माल मवेशी सब बह चुका था। उन्होंने ये बहुत ब्लंटली ये कहा कि जी सबके ज़िम्मेदार वडेरे हैं और ये पीपल्स पार्टी के MNA और MPAs हैं।
उन्होंने अपनी ज़मीनें बचाने के लिए हमें डुबो दिया। और इतना सब कुछ करने के बाद जब उनसे ये पूछा गया कि आप वोट किसको दोगे, तो उसने कहा वोट तो पीपल्स पार्टी को देंगे। तो सर क्या इसके पीछे क्या वजह नज़र आती है? उसके पीछे एक माइंडसेट है, एक गुलामाना जहनियत है और ये एक कौमियत डर कहेंगे। खौफ है उनके उसके पीछे, कि वो ये कहता है कि अगर मैंने अपने वडेरे की बात ना मानते हुए अपनी मर्ज़ी से वोट कास्ट किया तो मेरी बीवी बच्चे उठा लिए जाएंगे, मेरे माल मवेशी उठा लिए जाएंगे, मेरी ज़मीन छीन लेंगे। खौफ। तो जाहिर है वो आज़ाद नहीं है वोट देने के लिए। यही सूरत हाल पंजाब में भी है। और शहरी इलाकों में आप ये देखें कि अगर आज आप कराची में सूरत हाल देख लें, कराची में भी आप अपनी मर्ज़ी से वोट नहीं दे सकते। यहाँ पर भी समहाव आपको ख्याल करना पड़ता है कि जी आपको किसको वोट देना है। और अगर आपने अपनी मर्ज़ी से वोट दिया या आपने आज़ादाना वोट दिया तो उसका क्या नतीजा निकल सकता है। तो भाई वोटर तो इस मुल्क में कहीं आज़ाद नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि बुनियादी जमहूरियत जो है, जो हमारे यहाँ जिसके लिए हम ये कौम पिछले 45-50 साल से कुर्बानी देती चली आ रही, जिस जमहूरियत के पीछे, वो जमहूरियत अपनी असल शक्ल में मौजूद नहीं है। और ये स्ट्रक्चर बदलना होगा। जब तक ये जमहूरियत और ये नाम नेहाद जमहूरियत और ये सब, जब तक आपका वोटर आज़ाद नहीं होगा, जमहूरियत का स्ट्रक्चर नहीं बदलेगा, वोटर आज़ाद नहीं होगा, ये सब ढकोसला है और कोई चेंज नहीं आएगी। चाहे मैं आप तो बात कर रहे हैं पीपल्स पार्टी और PMLN की, मैं बात कर रहा हूँ ना। अगर इमरान खान भी आ जाता, अगर तहरीक इंसाफ भी आ जाती जीत के, तो भी कोई चेंज नहीं आनी। अच्छा, रेस्ट अश्योर के कोई चेंज नहीं आनी थी। इसलिए कि सिस्टम, आप जिस सिस्टम में रहते हैं, जो सिस्टम प्रिवेल कर रहा है, उस सिस्टम में आप किसी तब्दीली की तवक्को न करें, सिवाय इसके कि मायना 2-4 चीज़ें हो जाएं कि जी आपको किसी चीज़ में कोई रिलीफ मिल जाए, या कहीं से जिस तरह अब ये गैबी क़ुव्वत, एक गैबी इमदाद आ गई कि जी $15 बिलियन का एक बेल आउट पैकेज सऊदी अरब ने आपको ऑफ़र कर दिया, तो अब हुकूमत खासा एटीज़ हो जाएगी। अब ये इसमें अगर ऐसा हुआ कि अगर उन्होंने कोई कैश सब्सिडी दी, कहीं से कोई कैश सब्सिडी आई, तो वो खुद बुर्द हो जाएगी। बिल्कुल वाज़ेह बात है, इसमें कोई शक व शुबे की बात नहीं है। बिल्कुल। इसलिए कि पंजाब हुकूमत, जिस पर नवाज शरीफ PMLN की हुकूमत थी पिछले 5 साल से, आज सबसे ज़्यादा मकरूज़ हुकूमत है। ये आप जहांगीर साहब ने भी अभी इसका बिल्कुल किया हुआ कह रही सबसे ज़्यादा मकरूज़ हुकूमत जो इस सूबाई हुकूमतों में पंजाब हुकूमत है। तो ये इतने पैसे, कई 100 बिलियन जो खर्च हुए हैं, ये कहाँ गए पंजाब हुकूमत में? क्या जंगला बस में लगे सारे पैसे? ना सर, वो तो पूछने वाला नहीं इसी है। बात है कि, और दूसरी बात जो सबसे ज़्यादा अहम बात है कि आपके जो रूलर्स हैं उनके हाथ बंधे हुए हैं। वो अपने फैसले करने में आज़ाद नहीं है। उनकी डोरी कहीं और से हिलाई जा रही है। उनको जो कहा जाता है, आप देखिए एक बहुत वाज़ेह मिसाल है, इलेक्शन से कुछ अरसे पहले, महज चंद हफ्ते पहले की बात है, जरदारी ने ईरान के साथ जाते हुए बिल्कुल गैस पाइपलाइन का मुआहदा कर लास्ट लिया। मिनट पे बिल्कुल बचा फरमा। और नवाज शरीफ ने आने से पहले, इलेक्शन से पहले ही इस बात का ऐलान कर दिया कि जी हम इस पाइपलाइन को, इस एग्रीमेंट को ऑनर नहीं करेंगे। अब समझने वाला बहुत आसानी से समझ सकता है कि ये सबका क्या मकसद है। उसने इलेक्शन स्टैंड के तौर पे पीपल्स पार्टी ने मुआहदा किया, इन्होंने किसी को खुश करने के लिए इस मुआहदे की मंसूखी का ऐलान कर दिया, कह दिया कि हम इसको ऑनर नहीं करेंगे। तो मामलात जो हैं वो बहुत वाज़ेह हैं। सर यहाँ बैठने का मकसद भी ये, हमारी आवाम तो बहुत सीधी आवाम है। तो जहांगीर साहब ने और आपने जो कमेंट्स दिए हैं, तो इसका मकसद ही है कि आवाम, एक आम आवाम के उसके नॉलेज में ये चीज़ आए कि ये चीज़ें क्या हो रही हैं। तो मैं जो है हलीम साहब आप ज़रा कुछ इस पे थोड़ा, अच्छा चले आप दे दें, फिर मैं हलीम साहब की तरफ सबसे बड़ा फ्रॉड जो है ना, वो ये इलेक्शन के हवाले से जो इनलिस्टमेंट एनरोलमेंट किया जाता है वोटर्स का, ये सबसे बड़ा धोखा है। ये वोटर्स लिस्ट सबसे बड़ा धोखा है इस मुल्क में, जिसके ज़रिए तमाम यानी फेक वोट्स डलते हैं, जिसकी वजह से दुनिया में कहीं पर भी आप उठा लें, कोई वोटिंग लिस्ट नहीं होती।
جس کے پاس اس کا آئیڈینٹیفیکیشن ہے وہ ووٹ ڈال سکتا ہے. یہ ووٹنگ لسٹ جو بنی تھی یہ ڈیلیبریشن کے لیے بنی تھی. ڈیلیبریٹلی اس کے اندر فراڈ کیا جاتا ہے. پہلے سے ووٹ ڈلے ہوئے ہوتے ہیں, پہلے سے اس میں سے چیٹ ہوئے ہوئے ہوتے ہیں. جو آج سے 50 سال پہلے یا 30 سال پہلے مر گئے ان کے بھی ووٹ ڈلتے ہیں. سر جی فکر نہیں اور آج تک ڈلتے آ رہے ہیں. یہاں پر بھی پروگرامز جو ہے وہ تھوڑا سا پلاننگ ہو رہا ہے, اور شاید میں بھی اب آپ ہنسیں یا سیریس ہوں, وہ کہتے ہیں کہ تھم ایکسپریشن سے ہم لوگ جو ہے ووٹنگ کریں گے. ہم ایکسپریشن کی میں بات نہیں کر رہا. کچھ پلاننگ جو یہ ووٹنگ لسٹ ہے نا, یہ سب سے بڑا فراڈ ہے اس قوم کے ساتھ. بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ کمنٹس. اب ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ اختتام کو پہنچتا ہے, تو لہٰذا جاتے ہوئے میں بہت ہی تہ دل سے ہمارے صاحبزادہ سلمان صاحب جو کہ دا لیڈر سے بلانگ کرتے ہیں, اور جناب ساجد عزیز صاحب جو بزنس ورلڈ کمیونیکیٹر کے ایڈیٹر, اور ہمارے حلیم صاحب سینئر صحافی جرنلسٹ, اور ہمارے جہانگیر سید صاحب, ان کا میں بہت ہی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے جو ایکسپرٹیز ہیں, اپنی ماہرانہ رائے سے عوام کو جو ہے وہ آگاہ کیا. تو ناظرین اس کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں پریس کلب پروگرام سے. جاوید ملک کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.